پنجاب میں، سندھ میں کیے جا رہے ہیں، اس پہ ہمیں بہت ہی تشویش ہے۔ پختون اس ملک کے باشندے ہیں اور انہوں نے اس ملک کے بنانے میں ایک اہم کردار ادا کیا ہے۔ کیسے ایک دوسرے سے جدا ہو سکتے ہیں؟ جو معاملات ہیں، جو کشیدگی کے معاملات ہیں، جو بدگمانی ہے، میں دونوں ممالک کے حکمرانوں سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ خدا را ان کو دور کیا جائے، تاکہ ہم مل جل کے اس خطے میں امن کے لیے کوشاں ہوں۔